माशाअल्लाह जेड़े ते जीवदे जागदे हो सलाम दा जवाब जरूर दियो। अस्सलामु अलैकुम। माशाअल्लाह। हजरत मियां साहब फरमांदे ने बेअदबा मकसूद ना हासिल ना दरगाह टोई बाद अदब दे मंजिल उत्ते पहुंच ना सकिया काई। ये बड़ा दुख हो रहा है कि एक ख्वार इस इलाके दी तारीखी ते बहुत बड़ी महफिल होंदी सी, लेकिन पता नहीं अखबार वाले या इलाके वाले की हो गया। साहब लोग सिरों नंगे, अदब दा ज़ौक कोई नहीं। ए रेवड़ियां लियो कुछ या करो। इत्थे लोग दिल दी दुनिया बदलन आउंदे, तुसीं जेब दी दुनिया बदलने चक्कर विच पए हो। खबरदार हुण कोई अगर कोई रेवड़ियां ला उठ के खलो के बेचने की कोशिश की, एक जगह ते बह जाओ, सब नूं पता तुसीं इत्थे आए हो। जिक्र सरकार दी महफिल है। फिर मैं अर्ज करना, अल्लाह की रहमतों के अनवार किस लिए हैं, होते हुए मसीहा बीमार किस लिए हैं। हल हो निशान मुश्किल, हल हो निशान मुश्किल तो दरबार किस लिए है। मुजरम न बख्शे जाएं तो सरकार किस लिए है। अगर जेब की दुनिया बदलना चाहते हो सरकार का वजीफा कर लो, और इंशाल्लाह सरकार का वजीफा करते रहोगे, इंशाल्लाह सरकार तुम्हारे जेबां दी दिल की दुनिया बदल देंगे। और जरा करके तो वेखो, सामने तुम्हारे जिंदा मिसाल हाँ। असीं ते एक साइकिल नहीं सी लै सकदे ते सरकार दे जिक्र दा इतना करम होया कि अज अलहमदुलिल्लाह गड्डियां ते जहाज़ां ते फिरने सरकार दे करम दी गल। इस वास्ते ये वजीफा बना लो, इसमें मोहम्मद से दिल में उजाला कर लो, बाद मरने के कब्र में भी उजाला होगा। सरकार के जिक्र में इतनी बरकतें हैं। और अब आपको ये तवज्जो से समात फरमाए मेरा जुमला, जितनी सरकार से मोहब्बत है उतनी मोहब्बत का इजहार करते हुए जुम कर सरकार की बारगाह में दुरूद शरीफ पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि पढ़ो तुसीं भी मोहब्बत नाल पढ़ो दुरूद शरीफ। पीछे तक आवाज आनी चाहिए। दुरूद शरीफ पर कोई पाबंदी नहीं है, ये दिखावे के लिए भी पढ़े तब भी अल्लाह ताला कबूल फरमा लेता है। ये इतना पसंदीदा वजीफा है अल्लाह का। झूम कर पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मैं अपने कलाम का आगाज मिलाद शरीफ की एक रुबाई से करता हूँ। इसमें शायर हुजूर का मिलाद बयान करता है और जिक्र यूं करता है। बराए मेहरबानी प्लीज। तारे जब सरकार की आमद थी ना, मिलाद शरीफ का दिन था, जिस दिन सरकार ने दुनिया पे ज़हूर होना था, तो रात अर्ज कहती है या अल्लाह मैं अपने शबाब में हूं तो तेरे महबूब की आमद मुझे ये सादत नसीब फरमा। सुबह कहती है या अल्लाह जब मैं अपनी चमक दमक में आ रही हूं तो ये शहादत मुझे नसीब फरमा। सूरज कहता है या अल्लाह ये शहादत मुझे नसीब फरमा जब मैं अपने शबाब पे हूँ। चांद कहता है या अल्लाह जब मैं सितारों के जुर्मट में चमक रहा हूँ ये शहादत मुझे नसीब फरमा। तो शायर उस मंजर को यूं अपनी कलम के अंदर लिखता है। तारे गए उड़ीक दे चिड़ियां बोलियां दुर्रे यतीम आया काबा मैं किया तय किया बुत दिगे जाम मक्के विच नबी करीम आया और वदोहा चेरा ते वल्लैल जुल्फा
तबा हलीम आया चुमे कदम मंजूर फरिश्तियां ने वेखण पोतरे नू इब्राहिम आया चुमे कदम मंजूर फरिश्तियां ने वेखण पोतरे नू इब्राहिम आया ते सरकार मियां मोहम्मद बख्श अल्लाहु अकबर हक चारी या नबी या नबी या नबी गुलाम है रसूल के गुलाम हैं। तो ये मिल बैठे हैं ना आप, तो ये मिल बैठना गनीमत जान लो। शायर कहता है एक नुक्तादान, मिल बैठना गनीमत जान लो, जुदाई की घड़ी सर पे खड़ी है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस महफिल में आज नहीं है, दुनिया से वो जा चुके हैं। तो एक उनके हवाले से, मौके के हवाले से एक रबाई मियां मोहम्मद बख्श अपनी पंचगंज किताब में लिखते हैं, अल्लफ अज दी रात महराज वाली जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह, पीछे तक आवाज आए, कह दे जरा सुभान अल्लाह। अल्लफ अज दी रात महराज वाली पलके रब जाने केना रंग होसी, कदों तुसां जे विछड़े यार मिलसा, कोई पला पले बड़ा संग होसी, कोई गल दसो जड़ी याद रखा, जदों तुसां बाजों दिल तंग होसी, मेले फेर मुहम्मदा किस्मतां दे हो, किथे शम्मा ते किथे पतंग होसी। अल्लाह या नबी या और एक मोहब्बत की रुबाई है। इसके बाद मैं नाज शरीफ के चंद शेर पढ़ूंगा। और निक्यो या पुत्र घाट उड़ जाओ तो जे इत्थे बहना तो चुप कर, मैं 2-3 स्कूल मास्टर भी बुला के लियांदे जेड़े तुहानू काबू करन। जरा मोहब्बत नाल एक बार दरूद शरीफ पढ़ो, सल्लल्लाहु अलैहि इंशाअल्लाह। रुबाई इश्क के समुंदर इसके अंदर भरे हुए हैं शायर ने, और तसव्वुफ का एक समुंदर बंद किया है। थोड़ी मुश्किल है, लेकिन आप निहायती तवज्जो से समात फरमाएंगे तो फिर आपको समझ आएगी। उसके बाद मैं नात के चंद शेर पढ़ूंगा, आरफ खड़ी रहमतुल्लाह अलैह के बाद में उस
الحمد تھی لیکن وناس توڑی تیڈا علم میں رب عظیم چما ہجر اسود یا کے غلاف کعبہ میں تیرا عرش عظیم چما چلو پہلوں علماء کولوں پوچھ لئیے پہلا الف چما یا کہ میم چما سانو میم تو الف دا راہ ملیا میرا دل کر دے پہلا میم چما منو میم تو الف دا راہ ملیا میرا دل کر دے پہلا میم چما منو میم تو الف دا راہ ملیا میرا دل کر دے پہلا میم چما اور ایک شعر پڑھ کے نعت کی طرف آتا ہوں یہ قدم قدم سی منزل یہ میری شکست پائی میں جو تھک کے بیٹھ جاتا تیری یاد کام آئی تو آپ نے اب میرے ساتھ مل کے نعت سرکار پڑھنی ہے یہ کافی دوستوں نے مجھے حکم دیا ہے ایک ہی نعت شریف کی یہ چٹیں آئی ہیں تو آپ سب نے سرکار کی بارگاہ میں التجا کرنی ہے میں یہ نہیں کہوں گا کہ ہاتھ کھڑے کر کے التجا کریں یا ہاتھ بٹھا کے لیکن دل کھول کے التجا کریں کیونکہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انشاءاللہ کل قیامت کے دن آپ کی سفارش کریں گے کہ یا رسول اللہ بزم ATI کے اہتمام ایک محفل میلاد تھی یہاں یہ سب دیوانے آپ کے نعت پڑھ رہے تھے اس لیے انہیں میری جماعت میں شامل فرمایا اور میں ان کی سفارش بھی کرتا ہوں یا رسول اللہ ان کے گناہوں کی بخشش کی سفارش بھی فرما دیجیے تو التجا ہے سرکار کی بارگاہ میں انشاءاللہ آپ کو مزہ بھی آئے گا آپ ساتھ دیں گے میرا تو مجھے بھی لطف آئے گا سننے میں سنانے میں آپ کو سننے میں تو بلا تمہید نعت عرض کرتا ہوں ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے محبت کے ساتھ محبت سے ذرا گونج پڑ جائے ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں جن کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم التجا کریں اور سرکار عطا فرماتے ہیں وہ دلوں کے کفل کھول کے پڑھ لیں ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے
عطا والے بھیک کچھ عطا کرنا اے میرے سہا والے بھیک کچھ عطا کرنا اے میرے سہا والے ہم ہیں التجا والے ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے وہ کیسے عطا کرتے ہیں تو نوازنے پہ آئے رضوی بھائی یا رسول اللہ تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ تو کریم ہی جو ٹھہرا تیرے کرم کا کیا ٹھکانہ ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے تیری ایک نظر کی قیمت تیری ایک نظر کی قیمت میری ساری زندگانی گر تو قبول کر لے یہ ہے تیری مہربانی ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے آقا آپ ہیں عطا اور شیر سماعت فرمائیں اپنوں دلوں کو زندہ کر لیں چھیڑنا ہمیں دنیا چھیڑنا ہمیں دنیا ہم ہیں مصطفیٰ والے چھیڑنا ہمیں دنیا ہم ہیں سید الورا والے شاہد و سرا والے سید الورا والے شاہد و سرا والے ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے اور میں مریض طیبہ ہوں اللہ سب کو مدینے لے جائے یہ تو وہی جانتے ہیں جنہوں نے دیکھا ہے اور جنہوں نے نہیں دیکھا اللہ ان کو دیدار مدینہ عطا فرمائے میں مریض طیبہ ہوں قبلہ حافظ ایوب صاحب میں مریض طیبہ ہوں اس گلی میں لے جاؤ میں مریض طیبہ ہوں اس گلی میں لے جاؤ ہاں وہی گلی جس کے ذرے ہیں شفا ہاں وہی گلی جس کے ذرے ہیں شفا والے مل کے پڑھ لیں ہم ہیں التجا والے ہم ہیں التجا والے آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا ابن مرتضیٰ نے کہا اور شاعر شعر اہل بیت کی نظر کرتے ہوئے یوں لکھتا ہے رضوی بھائی قبلہ شاہ صاحب ابن مرتضیٰ نے کہا ابن مرتضیٰ نے کہا سن سمر جفا والے ابن مرتضیٰ نے کہا سن سمر جفا والے کیا نانا ہے نبی اپنا
ہم ہیں کربلا والے، نانا ہے نبی اپنا، ہم ہیں کربلا والے، نانا ہے نبی۔ گلا نال تے ہر کوئی لائی پھردا، لا کے توڑ نبانیاں اوکھیاں نے، اصغر ہتھاں دے وچ کوا دینا، نالے بائیں کٹانیاں اوکھیاں نے، سر چاڑ کے نیزے دی نوکی اتے، چاتیاں یار دے بوئے تے پانیاں اوکھیاں نے، دائم اکبر جوان دی لاش اتے، ہنجو نا بگانیاں اوکھیاں نے، نانا ہے نبی اپنا، ہم ہیں کربلا والے، نانا ہے نبی اپنا، ہم ہیں کربلا والے۔ نعت تو کافی لمبی ہے لیکن آخری شعر نعت کا، مر تو جائیں گے لیکن، مرنا تو سب نے ہے نا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جو چیز آئی ہے اس نے جان دینی ہے، جو زندہ ہے اس نے جانا ہے، مر تو جائیں گے لیکن شاعر کہتا ہے مرو کیسے، مرنا تو ہے لیکن مرو کیسے، مر تو جائیں گے لیکن غیر سے نہ مانگیں گے، مر تو جائیں گے لیکن غیر سے نہ مانگیں گے، کیوں؟ آقا آپ کے بیکاری ہیں بڑی انا والے، آپ کے بیکاری ہیں بڑی انا والے، ذرا مل کے پڑھ لیں، ہم ہیں التجا والے، آپ ہیں ہم ہیں التجا والے، آپ ہیں عطا والے، بھیک کچھ عطا کرنا اے میرے سہاوالے۔ تو اب عارف کھڑی رحمۃ اللہ علیہ کے 2-3 شعر پڑھ کے اجازت چاہتا ہوں، اور اس التجا کے ساتھ پڑھتا ہوں کہ میں عارف کھڑی رحمۃ اللہ علیہ کا کلام پڑھوں، اور آپ ذوق سے جتنا اللہ نے جوانی اور حسن اور جوش اللہ نے آپ کو دیا ہے حضور کے وسیلہ سے، اتنے ہی جوش کے ساتھ آپ سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کو سننے میں لطف آئے گا، مجھے سنانے میں لطف آئے گا۔ تو آپ خالی دامن لے کے آئے ہیں، سبحان اللہ کے اتنے فائدے ہیں، آپ کے گناہ بھی معاف ہوتے جائیں گے، درجات بھی بلند ہوتے جائیں گے، جنت میں درخت بھی لگتے جائیں گے آپ کے نام کی۔ ذرا کہہ دیں سبحان اللہ۔ جتنا ذوق سے، جتنے زور سے آپ سبحان اللہ کہیں گے، انشاءاللہ وعدہ کرتا ہوں، مجھ پہ اللہ کا کرم ہے اور میاں صاحب کی نظر ہے، انشاءاللہ 2 گنا آپ سے بڑھ کر حضرت میاں صاحب کا ذوق سے کلام آپ کو سناؤں گا۔ ذرا کہہ دیں سبحان اللہ۔ ایک شعر سماعت فرمائیں جس میں حضور کی نعت بھی ہے اور حضور کا میلاد بھی حضرت میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، اور کیا کمال حوالہ جات پیش فرماتے ہیں، کیونکہ سید ناصر شاہ صاحب تشریف فرما ہے اور ان کی موجودگی میں میں ان کو فکر دیتا ہوں حضرت میاں صاحب نے کیسے حضور کا میلاد بیان فرمایا۔ آپ فرماتے نے لو قلم لو قلم نہ سورج نہ چاند تارے، لو قلم نہ سورج نہ چاند تارے، لوح قلم
عزوی اسمان بھی نہیں سی آدم عیسیٰ و مریم والا اجنام نشان بھی نہیں سی تے سرکار فرماتے نے نہ سورج نہ آدم نہ لوح قلم سی نہ سورج چاند تارے او دوئی نور محمد والا دیندہ سی لشکارے تے ایک دوست نے فرمائش کی تھی کہ اے شعر تو سب پڑھنا ہے وہ شعر حضرت میاں صاحب دا تے نہیں حضرت قصوری صاحب دا ظہوری قصوری صاحب دا شعر ہے انہوں نے اس سے بیر چ لکھیا ہے دوست دی فرمائش کر دیا یا دو شعر پڑھ کے اجازت چاہنا تے ظہوری صاحب لکھ دے نے ہجر تیرا جد پانی منگے میں خون نہ دے گیڑا اور دل کر دے تیرے سامنے بیٹھ کے آج درد پرانے چھڑا اور آخری شعر فکر ہے پیغام ہے حضرت میاں صاحب کا آپ فرماندے نے سونی شکل شکل تے عاشق ہونا سونی شکل